لفظ تقلید قلادہ سے نکلا ہے. کیا قلادہ کے معنی گلے میں پٹا ڈالنے کے؟ لغت میں تقلید جسے بھی کہتے ہوں, اصطلاح میں کسے کہا جائے گا ٹرم, اصطلاح اصطلاح میں کہتے ہیں کسی مجتہد کی بات اعتماد کی بنیاد پہ اس کو فالو کرنا اور دلیل کا مطالبہ نہ کرنا, یہ نہیں کہ بغیر دلیل پیچھے چلنا. جیسے کوئی مجھ سے مسئلہ پوچھے کہ یہ جائز ہے ناجائز, میں نے بتا دیا جائز ہے, اب وہ کہہ رہے یار مفتی صاحب میں تو صحیح بتا رہے ہوں گے. اس بیس پر اگر آپ کو مفتی پر اعتماد ہے تو آپ اس کی بات بلا دلیل لیتے ہو تو یہ کیا عمل کہلاتا ہے؟ تقلید. تو یہ تو سب کر رہے ہیں. میں اگر دلیل بتا بھی دوں تو بھی اس دلیل کو صحیح سمجھنے میں آپ میری تقلید کرو گے. میں کہوں حدیث میں آتا ہے تو آپ مان لو گے یار آتا ہوگا جب مفتی صاحب کہہ رہے ہیں. آپ مزید تحقیق کرو گے تو آپ بولو گے حدیث نمبر بتاؤ, میں نمبر بتاؤں گا, آپ کہو گے یار جب نمبر بھی بتا رہے ہیں تو پھر صحیح کہہ رہے ہوں گے, حالانکہ آپ نمبر جا کے دیکھتے تھوڑی ہو. اور اگر نمبر جا کے بھی دیکھ لو تو امام بخاری کی تقلید کر رہے ہو. امام بخاری نے یہ واقعہ بیان کیا ہے, یار ہم نے تو نہ امام بخاری کو دیکھا. تو اندھی تقلید کیا ہے کہ جس پر اعتماد نہیں ہے یا جس کا غلط ہونا دلائل سے ثابت ہے اس کی بات ماننا, یہ اندھی تقلید ہے. اور جس کا برحق ہونا دلائل سے یا قرائن سے ثابت ہو جائے, قرائن سے بھی بعض دفعہ ثابت ہوتا ہے, تو اس کی تقلید پھر اندھی تقلید نہیں کہلاتی. اس پر کہنے کے لیے اور بھی بہت کچھ ہے, وقت نہیں ہے ابھی. ویڈیو کے نیچے سبسکرائب کے بٹن پہ کلک کریں, بیل کے آئیکن پہ کلک کیجئے تاکہ ہر نئی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن آپ کو مل جائے.